अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम माजरत के साथ मैं हूं शाहिद मेतला। 8 और 9 सितंबर की दरमियानी शब मोटरवे पे गुजरपुरा के करीब इंतहाई अंधोनाक और अफसोसनाक वाकया हुआ जिसने पूरे पाकिस्तान को सोगवार कर दिया। 3 बच्चों की मां को 2 दरिंदों की जानिब से गैंग रेप का निशाना उसके बच्चों के सामने बनाया गया। उससे भी बेहिस्सी की बात यह थी कि हुकूमती इदारे और खास तौर पर पुलिस का रवैया इंतहाई अफसोसनाक था, जहां पर CCPO लाहौर उमर शेख ने यह स्टेटमेंट दिया कि रात गए खातून को अकेले सफर नहीं करना चाहिए था और अगर वो अकेले सफर कर रही थी तो उनको अपनी गाड़ी का पेट्रोल चेक कर लेना चाहिए था ताकि वो गाड़ी कहीं पर जाकर बंद ना हो जाती। विक्टिम ब्लेमिंग और शेमिंग का ये जो कल्चर है और ये हमारा अमूमी रवैया है, या पुलिस इतनी इनसेंसिटिव हो गई है कि उसको मुतासरा फरीक के जज्बात का, एहसासात का ख्याल नहीं होता। इससे भी बढ़कर हमने माजी में भी बहुत सारे वाकयात देखे हैं जहां पर FIR ज्यादती के केसेस में दर्ज करवाना इंतहाई खौफनाक तजर्बा होता है खवातीन के लिए भी, और खवातीन या जो बच्चे ज्यादती का निशाना बनते हैं उनके अहले खाना के लिए भी। अब मुल्क में ये भी डिबेट हो रही है कि ये विक्टिम ब्लेमिंग और विक्टिम शेमिंग खवातीन के केसेस में क्यों होती है, क्यों जवाब फराहम किया जाता है कि खवातीन को रेप का निशाना इस वजह से बनाया गया है। पार्क में अकेले बैठी थी, कपड़े ठीक नहीं थे, साइकिलिंग कर रही थी या अकेले सफर कर रही थी। खवातीन हमारे मुआशरे में 10,000 कामों के लिए अकेली बाहर निकलती हैं। इस स्टेटमेंट के बाद उनको और भी अदम तहफ्फुज का जो एहसास है वो बढ़ गया हुआ है। इसी पर बात करेंगे और ये भी बात करेंगे कि हुकूमत के कुछ वुज़रा ये कह रहे हैं कि कानून साजी को और जो सजाएं हैं ज्यादती के केसेस में उनको मजीद सख्त करने की जरूरत है। कैस्ट्रेशन की भी बात की, फैसल वावदा साहब ने ये भी बात की है कि जो मर्द ज्यादती का निशाना बनाते हैं मासूम बच्चों को या खवातीन को, उनको कैस्ट्रेट कर दिया जाए, उनको ना मर्द बना दिया जाए ताकि सारी उम्र के लिए वो मफलूज हो जाएं, अपाहज हो जाएं इस सलाहियत से। इस पर भी बात करेंगे, लेकिन वो कह रहे हैं कि हमें अपोजिशन की सपोर्ट की जरूरत होगी क्योंकि वो कानून साजी अकेले नहीं कर सकेंगे। इस सिलसिले में अपोजिशन हुकूमत के साथ खड़ी होगी। ज़ैनब अलर्ट बिल का भी उन्होंने हवाला दिया कि ज़ैनब अलर्ट बिल के हवाले से कैपिटल पनिशमेंट इंट्रोड्यूस करवाना चाहती थी हुकूमत, लेकिन अपोजिशन की जानिब से सपोर्ट नहीं किया गया, ताउन नहीं किया गया और खास तौर पर पीपल्स पार्टी की जानिब से उनको खासी मुखालफत का सामना करना पड़ा। पीपल्स पार्टी की ही सीनियर रहनुमा, मरकजी रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं शहरी रहमान साहिबा, ह्यूमन राइट्स और वीमेन राइट्स के लिए बहुत वोकल हैं। शहरी रहमान साहिबा, मोटरवे ज्यादती केस एक बड़ा सानिया हुआ, लेकिन उससे भी बड़ा सानिया आपको नहीं लगता CCPO का वो स्टेटमेंट था जिसमें उन्होंने कहा कि अकेले खातून को सफर नहीं करना चाहिए था, उसको गाड़ी का पेट्रोल चेक करना चाहिए था, और फिर इससे भी बड़ा सानिया ये हुआ कि हुकूमती वुज़रा उसको डिफेंड कर रहे हैं, CCPO को रिमूव करने के बजाय उसको डिफेंड किया जा रहा है। जी, ये सारी बात आपने कूजे में समेट दी शायद भाई, बहुत शुक्रिया आपने ये रवैया अख्तियार किया। मेरा फोन बंद नहीं हो रहा है, लोग मुस्तकिल इस पर टेक्स्ट मैसेजेस भेज रहे हैं और फोन कर रहे हैं कि हमारे साथ ये क्या हो रहा है। खास तौर से खवातीन इस वक्त सख्त परेशानी का शिकार हैं, गम और गुस्से की लहर दौड़ गई है पूरे मुल्क में। इस तरह के रवैये, पहले तो जाहिर है इतना बड़ा सानिया है, ये इंसिडेंट नहीं है, ये गैंग रेप है, इसे अपने नाम से पुकारें ताकि हमें समझ आए कि कितनी संगीन हमारे सामने जराइम हो रहे हैं, और जिस इनके बजाय इनका तदारुक किया जाए, लोगों को कैफिर किरदार तक पहुंचाया जाए और तहफ्फुज के हवाले से और सख्तियां की जाएं कि पुलिस का अमला क्या कर रहा है और क्या नहीं कर सकता। 1-1 घंटे क्यों इंतजार किया गया, उन्होंने फोन किया रात को, बजाय इसके कि अपना मिसकॉन्डक्ट वो का एक्सप्लेनेशन दें। हमें सुनने में क्या आ रहा है, बहुत बहुत ही डेंजरस पैगाम, खतरनाक पैगाम दिया जा रहा है पाकिस्तान की खवातीन को कि आप तहफ्फुज की हकदार नहीं हैं। और ये बहुत बहुत ही मैं समझती हूँ खतरनाक और मजम्मत की बात बनती है, खतरनाक पैगाम है और काबिल मजम्मत है। अब आप सोचें कि आपने कह दिया कि आपने पेट्रोल क्यों नहीं डाला, आपने तो बिल्कुल जैसे आप कह रहे हैं, आप तो हुकूमत भी इससे आगे बढ़ गई है। उन्होंने तो CCPO को तहफ्फुज देना शुरू कर दिया है, बजाय इसके कि वो खवातीन को एक पैगाम दें। पाकिस्तान के आइन में ये मुंजमद है
اور پاکستان کا آئین اس بات کی ضمانت دیتا ہے کہ خواتین کو مکمل تحفظ اور آزادی ہوگی اس ملک میں، وہ کسی سے کم نہیں۔ اور میں تو کم از کم سمجھتی ہوں کہ یہ بات یہاں ختم نہیں ہوگی۔ توجہ دلاؤ نوٹس تو ہم نے گینگ ریپ پر دیا تھا کل، اب تو میں دوسرا توجہ دلاؤ نوٹس دینے لگی ہوں کہ یہ پولیس کے کس طرح کے بیانات ہیں۔ ان کو فوری طور پر وہاں سے بالکل مستعفی ہونا چاہیے اور معافی مانگنی چاہیے خواتین سے۔ یہ کس طرح کا رویہ ہے کہ آپ نے کہہ دیا کہ نہیں انہوں نے پیٹرول ڈالنا چاہیے تھا؟ دیکھیے جس کانٹیکس میں کہا ہوگا وہ آپ ایکسپلین کر سکتے ہیں۔ آپ سے اگر غلط بیانی ہو گئی تو آپ اپنے الفاظ واپس لے سکتے ہیں، ہر چیز کا ایک طریقہ ہوتا ہے۔ لیکن آپ نے جو بات کہی ہے وہ ان رویوں کی عکاسی کر رہا ہے جس کی وجہ سے اس طرح کے ریپس پاکستان میں، اس شہری طرح صاحبہ کی انہوں نے جرائم۔ یہ غلطی سے اسٹیٹمنٹ نہیں دیا بلکہ اس کو ریٹریٹ کیا ہے کافی ساری جگہوں پر، اور اس سے بھی بڑا المیہ یہ ہے کہ حکومتی رہنما اور وزراء ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں۔ شہزاد اکبر صاحب نے تو یہ بات بھی کی ہے کہ خام خواہ کا تنازع سی سی پی او لاہور کے بیان پر کھڑا کیا گیا ہے۔ خواہ ملاحظہ فرمائیے، انہوں نے کہہ ڈالا کہ پاکستان کی آدھی جو اس وقت پاپولیشن ہے ان کو کوئی پولیس سے یا ریاست سے یا لا انفورسمنٹ اور حکومت سے تحفظ کا حق نہیں ہے، وہ اپنا خود تحفظ کریں۔ اور یہ عجیب و غریب پارٹی ہے، یہ پارٹی ہے، اس کا کوئی نظریہ ہے کہ یہ باتیں کی جا رہی ہیں، یہ الاؤ کر رہے ہیں؟ ہمارے یہاں کوئی کہہ دیتا، دیکھیے لوگ بول دیتے ہیں اونچ نیچ ہوتی ہے، اگر ہمارے یہاں یہ کوئی کہہ دیتا پیپلز پارٹی میں سے تو ابھی شو کاز نوٹس ہوتا، میری طرف سے فون آ رہا ہوتا یا چیئرمین کی طرف سے فون آتا کہ بھئی ان کو روکیں، یہ کیا کہہ رہے ہیں، الفاظ واپس لیں۔ بہت دفعہ ہم نے اس طرح کیا ہے کہ ڈسپلن میں رہیں آپ لوگ، اس طرح کی بات آپ نہیں کہہ سکتے، یہ ہمارے منشور آئین کے مترادف ہے، ہمارے مذہب کے یہ کیسی آپ باتیں کر رہے ہیں کہ خواتین کے ساتھ نہیں جو کہہ یہ رہے ہیں ان ایفیکٹ یہ سارے مشیر اور وزیر اور جتنے بھی اس بات کی تحفظ کریں، سارے نہیں کر رہے، میں آپ کو یہ بھی بتا دوں جو اس بات کی تحفظ کر رہے ہیں وہ ریپ کو ایک لبادہ دے رہے ہیں، وہ ریپ کو تحفظ دے رہے ہیں۔ وہ ریپسٹ جس نے یہ مجرم جس نے یہ کام کیے ہیں، گھنونے کام کیے ہیں، شہری صاحبہ بچوں آپ کے کو نہیں سامنے، لگتا کہ وہ ان جس کو طرح کا تحفظ دے رہے ہیں حکومتی اور ہم رویہ ہے؟ پیچھے نہیں ہٹیں گے جب تک اس کا تدارک ہوگا۔ شہری گینگ صاحبہ ریپ تو ایک طرف، اس طرح کے بیان کا تدارک ہونا پڑے گا۔ آپ کو نہیں لگتا کہ یہ جو بیانات حکومتی وزراء کی جانب سے آئے ہیں، دو چند ہی لوگوں کی جانب سے آئے ہیں، اسد عمر ہیں، شہزاد اکبر ہیں، ایک دو اور ہیں، اور پھر سی سی پی او کی طرف سے بھی اس اسٹیٹمنٹ کا آنا ایک جواز بھی فراہم کرے گا ریپسٹ کو کہ کوئی اکیلی عورت ہے اور مرد کے بغیر جا رہی ہے تو اس کو ریپ کیا جا سکتا ہے؟ ظاہر ہے وہ آپ تو یہ کہہ رہے ہیں بالکل، جیسے میں نے کہا کہ اب جو پھر رہے ہیں باہر درندے وہ کہیں گے یہ بچی تو اکیلے پھر رہی ہے، یہ کھیت میں کیا کر رہی ہے، اب یہ تو ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم اس کے ساتھ جو چاہیں کریں۔ دیکھیے یہ آپ نے دیکھا ہے معاشرے میں انہوں نے کیا پیغام بھیجا ہے، اور جو مجھے تو اسد عمر جیسے وزیر پر حیرانگی ہے کہ انہوں نے یہ بات کہی ہے، اور میں چاہوں گی کہ وہ کم از کم وہ تو اس بات کو واپس لیں یا اس کی وضاحت کریں۔ باقی جو ہر قسم کے لوگ کرائے کے یہاں ایڈوائزرز اور دوسرے ہر قسم کے لوگ آئے ہوئے، ان کو اس بیان کے بعد مستعفی ہونا چاہیے۔ پرائم منسٹر اس بات کا نوٹس لیں۔ گینگ ریپ کا تو انہوں نے نوٹس لیا ہے، لیکن اس بار یہ بات تو بہت سنگین ہے، یہ معاشرے میں ان سارے ایٹیٹیوڈز کو فروغ دے رہی ہے، تقویت دے رہی ہے جو خواتین کا سرعام اپنا حق سمجھتے ہیں استحصال کرنا۔ پہلے پاکستان کی خواتین کا حال کیا ہے؟ عورتوں کو آپ گلوبل انڈیکس میں دیکھیں، آپ 153 ہیں، 151 پہ 153 رینکنگز میں جو حال کیا ہوا ہے، اور پھر اس ماحول میں یہ بات کی جا رہی ہے۔ میں تو آئی ایم شاک، مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ اچھا، یہ کس اسی طرح الاؤ ہو رہا ہے۔ بیان کو اگر فردر ایلیبوریٹ کریں تو اس سوال یہ بھی بنتا ہے کہ کل کو خواتین اگر مردوں کے ساتھ بھی ہوں گی تو ان کو بھی گن پوائنٹ پر ریپ کیا جا سکتا ہے۔ جب آپ اس طرح سے وکٹم شیمنگ کریں گے، بلیمنگ کریں گے اور ڈیفرنٹ جواز ڈھونڈیں گے کہ خواتین اس وجہ سے ریپ ہو گئیں کہ ان کے پاس گاڑی میں پیٹرول اویلیبل نہیں تھا یا وہ سنسان جگہ پر جا کے کھڑے ہو گئے، تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ گن پوائنٹ پر مزید بھی کچھ ہو سکتا ہے، چونکہ پولیس نے تو اپنی پوزیشن لے لی ہے۔
हाँ, पुलिस ने तो हाथ उठा लिए ना शाहिद साहब। असल बात तो ये है कि पुलिस ने हाथ उठा लिए और अपनी जिम्मेदारियों से बिल्कुल दस्तबरदार हो गए हैं। ये पाकिस्तान के मैंने कम से कम अपनी जिंदगी में इस तरह का बयान कभी किसी रेप या गैंग रेप या किसी क्राइम के बाद मैंने ये नहीं सुना है। और मुझे सुन के ना सिर्फ गुस्सा आया है, लेकिन बड़ा अफसोस हो रहा है कि इन हालात में 21वीं सदी में इस तरह की बातें की जा रही है और उनको फिर तकवीत दी जा रही है, उनकी सरपरस्ती की जा रही है, उनका तहफ़्फ़ुज़ किया जा रहा है। तहफ़्फ़ुज़ इस वक्त ख़वातीन को दें, पैगाम स्ट्रॉन्ग मैसेज दें ख़वातीन को कि आपकी तहफ़्फ़ुज़, आपका जितना भी दारोमदार है उसका तहफ़्फ़ुज़ रियासत की जिम्मेदारी है। वो कर पाए या नहीं, लेकिन ये अज़म तो होना चाहिए जो आपके आइन में जो आइन जमानत देता है इस बात की। शहरी साहबा, ये जो मुजरमाना गफलत सामने नजर आई मोटरवे पुलिस की तरफ से कि 2 बजे उनको कॉल आती है और 2:49 पर डॉल्फिन फोर्स के अहलकार पहुंच जाते हैं, लेकिन मोटरवे की जानिब से ये कहा जाता है हमारी जुरिस्डिक्शन नहीं है, हमारी बीट नहीं है। देखिए, अकेली खातून अगर कॉल करती, हमारी सोसाइटी ऐसी है कि रेस्क्यू किया जाता है, तो ये जिम्मेदारी अखलाकी बनती थी अगर कानूनी नहीं थी। तो ये मेरे भाई गफलत दुनिया उनकी भर तरफ से में भी हुई है। मुहज़्ज़ब माशरों में, मेरे भाई दुनिया भर में मुहज़्ज़ब माशरे में कोई भी सोसाइटी हो, वहां तो फौरी तौर पर कोई ना, मैं तो अगर ऑर्डिनरी सिटीजन भी हूं तो मैं अगर सड़क पे हूं, मैं किसी को देखूंगी इस तरह की मुश्किल में, आप भी रुकेंगे, मैं भी रुकूंगी मदद करने के लिए। इधर ये बेहिसी देखिए, मुजरिमाना गफलत देखिए कि ये एक दूसरे की कह रहे हैं कि ये आपका अहाता है, ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है। पहले तो इस पर बंदरबांट चल रही है कि किसकी जिम्मेदारी है, किसकी, कि ये मोटरवे पे हमारी सॉफ्ट पेट्रोलिंग ही नहीं शुरू हुई है। भाई रियासत कहाँ गई है? जो टैक्स दे रहे हैं किसके लिए है? ये बातें सुनने के लिए। दिस इज आउट ऑफ, बिल्कुल इसकी शदीद मजम्मत करते हैं और ये बात हम इस तरह नहीं रहने देंगे। इस पर तो जुडिशियल इंक्वायरी होनी चाहिए, केस होना चाहिए। बिल्कुल सही है। तो आप कह रही हैं मोटरवे पुलिस भी इक्वली रिस्पॉन्सिबल है। दूसरी तरफ आते हैं, हुकूमत ये कह रही है कि हम सख्त सजाएं जो हैं वो इंट्रोड्यूस करवाना चाहते हैं, लेकिन ज़ैनब अलर्ट बिल में भी पीपल्स पार्टी की जानिब से खासी अपोजिशन का उनको सामना करना पड़ा था। अब कैस्ट्रेशन की भी बात हो रही है, कैपिटल पनिशमेंट की भी बात हो रही है। पीपल्स पार्टी को एतराज किया है, ये देखें बात क्लियर है वर्ल्ड वाइड भी कि अगर सख्त पनिशमेंट होंगी तो उसके अगेंस्ट जो जराइम है वो कम होंगे। तो पीपल्स पार्टी कैपिटल पनिशमेंट, ज्यादती या गैंग रेप के जो केसेस हैं उसमें उसको एंडोर्स करती है। जी, पीपल्स पार्टी, मैं आपको ये भी बता दूं, सारी दुनिया का जो क्राइम की एविडेंस आती है क्राइम और पनिशमेंट के हवाले से, उसमें एविडेंस ये कहीं नहीं है कि आप जितना सख्त वो करेंगे, सजा देंगे, उससे माशरे में जराइम कम होंगे, बल्कि इसका ऑपोजिट स्टेटिस्टिक्स अदाद शुमार आते हैं। जो जमहूरी सोसाइटी में, माशरे में, जब आप इस तरह माशरे को ब्रूटलाइज करते हैं और आप खुली छूट देते हैं कि इस तरह ब्रूटलाइजेशन हो और आप कल को कहने लगे कि जी ये एसिड में, किसी ने कहा एसिड में घोल दें और किसी ने कहा, अब ये कोई मुहज़्ज़ब माशरे में सजा होती है? मैं और आप जब अदलो इंसाफ का मुतालबा करते हैं तो हमें बेहतर होना चाहिए दूसरे से। ये कोई तरीका नहीं है। आप बेशक उम्र कैद दें, कड़ी सजा दें और कड़ी सजा दें। आप अपना प्रोसिक्यूशन तो बेहतर करें। आप लोगों को कैस्ट्रेट करने जा रहे हैं, जो भी करने जा रहे हैं, कैपिटल पनिशमेंट में पीपल्स पार्टी ने कभी यकीन नहीं किया। ये जो संगीन सजा होती है, ये सिर्फ जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में होती है। ये फैसले अल्लाह ना करे कोई गलती हो जाए, क्योंकि इंसान गलतियों का पुतला होता है। हम किसी की मौत का फैसला नहीं कर सकते। शहरी साहबा, लेकिन ये बात तो सच है कि अगर किसी ने बहुत भयानक जुर्म किया है उसकी सजा भी भयानक होनी चाहिए। अब यूरोप भी उस तरफ जा रहा है, यूरोप में भी कैपिटल पनिशमेंट इंट्रोड्यूस करवाई गई है। आपको याद है जियाउल हक ने पब्लिक फ्लॉगिंग शुरू कर दी थी, उससे कोई माशरा बेहतर हुआ? लोगों के कपड़े उतार के उनका संसार किया जाता था, उससे कोई माशरा बेहतर हुआ? ये सिर्फ हुआ कि लोगों ने अपने हाथ में बंदूकें उठा ली, अपने हाथ में शहरी साहब, आखिरी सवाल है मेरा, सुनिएगा। ये देखिए कि कोई ना कोई कानून साजी तो इस मसले के हल के लिए करनी पड़ेगी। अब हुकूमत कह रही है कि हमें हर जगह से ताउन मिलता है,
لیکن پیپلز پارٹی تعاون نہیں کرتی کہ جو بھی زیادتی کے مرتکب نہیں افراد ہوتے ہیں نہیں ان کے لیے سخت سزائیں تجویز کی جائیں. یہ تو بالکل جسے کہتے ہیں نا آپ نے مسئلے کو ڈائیورٹ کرنا ہو کہ سخت سزا دے دیں. ابھی تو آپ پروسیکیوشن آپ کا کیا کہہ رہا ہے, آپ کی پولیس کیا کہہ رہی ہے, اس کو تو سنبھالیں آپ. اچھا, کیسٹریشن پہ آپ کا کیا سٹینس ہے, پیپلز پارٹی کا کیا سٹینس ہے؟ یہ میں اس طرح کی میں سزاؤں کے بارے میں آپ ایک پراپرلی جوڈیشل آپ ایک سینٹ کمیٹی بٹھا دیں, آپ پارلیمان کی کمیٹی بٹھا دیں, آپ طے کر لیں کہ آپ کو پنشمنٹس کیا دینی ہے. پینلٹی سخت سخت ہوں, بے شک ہوں. میں کہہ رہی ہوں کہ آپ ریگرس امپریزنمنٹ دیں اور پرول نہ دیں کسی کو, اور یہ نہ کریں کہ کوئی بندہ چھوٹ اس کو بعد میں چھوٹ مل جائے کہ جی اس نے اتنے سال کر لیے مکمل. نہیں, عمر قید ہونی چاہیے کہ ساری زندگی انسان کو یاد رہے کہ اس نے کیا کیا اور عبرت کا نشانہ بنے وہ. لیکن یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں اور آپ کسی کے ہاتھ کاٹنا شروع کر دیں. پھر دیکھیے جب یہ ہوتا ہے تو اس طرح کے فیصلے معاشرے میں بھی خود ہونے لگتے ہیں. پھر لوگ کہتے ہیں کہ ہم بھی قانون کو اپنے ہاتھ میں لے لیں اور یہ اس طرح کی سزائیں شروع کر دیں دینا, اور پھر آپ نے ایک خونی اچھا استحصال شہری صاحبہ, پنپتا ہے. ہمارے لا میں تو آلریڈی کیپٹل پنشمنٹ ہے, جو بھی افراد زیادتی کرتے ہیں, ریپ کرتے ہیں, آلریڈی ہے, اس میں انگرینڈ ہے ہمارے کانسٹیٹیوشن میں بھی اور ہماری لا میں بھی. بھائی یہ لیکن اس ڈیبیٹ کو کیوں ہو رہی ہے؟ مزید یہ نان فارملائز کرنا ڈیبیٹ ہے, ہے. نہیں, مزید یہ اس کو نان فارمل. ڈسکشن ہے. جہاں زینب الرٹ بل تھا ہم نے اس بل کو سخت کیا, بہتر کیا. ان لوگوں کو قانون سازی کی کوئی تجربہ سوری ٹو سے نہیں ہے. آج تک کوئی 8 مہینے ہو گئے میں نے بچیوں کی جو کم عمر کی شادیوں کے خلاف بل ڈالا ہے وہ غائب ہو گیا ہے. میں نے پولیس ٹارچر کا جو بل غائب ہو گیا ڈالا ہے وہ غائب ہو گیا ہے. سینٹ نے پاس کیے یہ بل. مجھے چیئرمین سینٹ کا فون ہے کہ آپ سے ڈسکشن کرنا ہے. بھائی آپ ڈسکشن کھلی فضا میں کریں, اسٹینڈنگ کمیٹی میں کریں. یہ کیا بات ہوتی ہے کہ یہ آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی راستے میں کھڑی ہے. ہم اپنی تجربہ اور اپنا سارا اس میں ایکسپیرینس اور جتنا بھی ہمارا جمہوری کلچر ہے ہم اس میں لاتے ہیں, بروئے کار لاتے ہیں. ہیومن رائٹس حق کے حوالے سے پیپلز پارٹی کا ملک میں دعوے سے کہوں گی سب سے بہتر ریکارڈ ہے. مجھے سنا نہیں ہے کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اپنے بلز لاتے نہیں ہیں, کسی اور کو کرنے نہیں دے رہے, غائب ہو جاتے ہیں بل. یہ کسی حکومت میں تو نہیں ہوا, آپ جنرل مشرف کی حکومت میں ایونچولی نہیں ہوا ہے. کیپٹل پنشمنٹ کی حمایت نہیں کریں گے؟ دیکھیے آپ کیپٹل پنشمنٹ میں اگر آپ کی سوئی پھنس گئی ہے تو یہ آپ کا حق ہے, اور اگر آپ سمجھتے ہیں کیپٹل پنشمنٹ سے آپ کا معاشرہ بہتر ہوگا تو آپ بے شک ٹرائی کر لیں. لیکن آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ آپ جو مہذب معاشرے ادھر نہیں ہوتا یہ, وہاں یہ کرائمز نہیں ہیں اور ان کی سخت سے سخت سزائیں دی جاتی ہیں. لیکن وہاں سی سی پی او کو تحفظ نہیں دیا جاتا جب وہ کہتا ہے منسٹر سے کہ یہ تو ہمارا کام ہی نہیں ہے, یہ تو عورتوں کا مسئلہ ہے, وہ کیوں باہر نکلی. کل کو کہیں گے آپ نے منہ پہ نقاب نہیں پہنا تھا تو آپ پر ایسڈ پھینک دیا تو یہ تو آپ کی اپنی ذمہ داری ہے. جی, یہ باتوں پر آپ فوکس کریں. شہری رحمان صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. اگلے سیگمنٹ کی طرف بڑھیں گے. مختلف شعبہ ہے زندگی سے تعلق رکھنے والی خواتین ہمارے ساتھ موجود ہوں گی اور ان سے پوچھیں گے کہ اکیلے پاکستان میں سفر خواتین کر سکیں گی, گھر سے باہر جا سکیں گی, اور سی سی پی او لاہور کے بیان کے بعد کتنا اپنے آپ کو محفوظ سمجھتی ہیں, کتنا غیر محفوظ سمجھتی ہیں. ایک چھوٹے سے بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. 8 اور 9 ستمبر کی درمیانی شب موٹر وے پہ گجرپورہ کے قریب انتہائی اندھوناک اور افسوسناک واقعہ ہوا. ثانیہ یہ تھا کہ جو پولیس کا رویہ تھا وہ وکٹم بلیمنگ والا تھا, وکٹم شیمنگ والا تھا. اس کے بعد ایک طرح سے ریپسٹ کو قانونی حق مل جائے گا یا ایک طرح سے جواز مل سکتا ہے کہ کوئی بھی خاتون اکیلے جا رہی ہے, شاپنگ پر جا رہی ہے, جاب پر جا رہی ہے, کہیں پر بھی جا رہی ہے, اس کا ریپ کیا جا سکتا ہے. اسی طرح سے اسی بلیمنگ کو فردر اگر ایکسپوز کیا جائے یا الیبوریٹ کیا جائے تو یہ بھی ہے کہ کپڑے درست نہیں تھے, اس کا لباس اس طرح سے کیوں ہے, وہ سائیکلنگ کیوں کر رہی تھی, یا وہ فلاں جگہ پر اکیلی کیوں بیٹھی ہوئی تھی, پارک میں اکیلی کیوں تھی. ریاست اور جو پولیس ہے جن کا کام ہے کہ تحفظ فراہم کیا جائے, اس کا رویہ یہ ہونا چاہیے. ابھی میں ایک خبر پڑھ رہا تھا جس میں یہ بتایا گیا کہ ملتان میں 2 افراد نے گھر میں گھس کر خاتون کا ریپ کیا ہے. اس سے بڑی زیادتی کیا ہو سکتی ہے؟ یعنی کہ پاکستان میں خواتین اپنے گھروں میں بھی
محفوظ نہیں ہے. یہ رویہ کیوں ہے ایسا, اور ہمارے جو ادارے ہیں اسی طرح سے بہیو کرتے رہیں گے اور غیر سنجیدہ رویے کی وجہ سے یہ پرابلم ہمارا زیادہ ایگریویٹ کر جائے گا. میرے ساتھ اسی پینل پہ موجود ہیں شائستہ پرویز ملک صاحبہ, MNA ہیں, پاکستان مسلم لیگ نون سے ان کا تعلق ہے, بہت ووکل ہیں ہیومن اور ویمن رائٹس کے لیے. ماریہ واسطی صاحبہ اداکارہ ہیں, ویمن رائٹس کے حوالے سے, سوشل ایشوز کے حوالے سے ہمیشہ بہت اچھی بات کرتی ہیں اور ہمیشہ فرنٹ فوٹ پہ آ کر لیڈ کرتی ہیں. سمر خان ہے, سائیکلسٹ ہیں, ایتھلیٹ ہے. سمر خان صاحبہ کے ساتھ بھی کل فیض آباد میں ایک انسیڈنٹ ہوا, انفارچونیٹ انسیڈنٹ تھا, ان کو گروو کیا گیا, یہ سائیکلنگ کر رہی تھی. سمر خان, اب مجھے یہ بتائیے کل آپ کے ساتھ کس طرح کا انسیڈنٹ ہوا؟ وہی انسیڈنٹ تھا جو میں نے ویڈیو میں ایکسپلین کیا کہ بائکر کی میں ہی ہراسڈ می اینڈ دین ہی انجوائڈ اینڈ ہی لاف اینڈ ہی رین اوے اینڈ اٹس اے ویری کامن انسیڈنٹ فار اینی وومن جو گھر سے باہر نکلتی ہے, گھر سے باہر نہیں بھی نکلتی کسی بھی کام میں, تو اگر اپرچونٹی ملتی ہے ایسے لوگوں کو تو دے اویل اٹ جسٹ بیکاز وی ڈونٹ ہیو اے پراپر لا اینڈ جسٹس سسٹم, وی کانٹ انفورس آور لاز پراپرلی, جس کی وجہ سے وہ اتنا فریلی کسی کو بھی ہراس کر سکتے ہیں, اس کو ٹارگٹ بناتے ہیں. تو سمر, یہ کیا لگتا ہے کیوں ہے ہمارا اس طرح کا رویہ, یہ رجحان کیوں ہو گیا ہوا ہے؟ جی, میجورٹی تو کیونکہ یہ سوچتی ہے کہ اٹس ریئلی کامن اینڈ اٹس ریئلی نارمل, کیونکہ جنریشن سے چلا آ رہا ہے, اینڈ اگر کوئی کچھ نہیں بول رہا تو آگے بھی چلنا چاہیے. ابھی جو لوگ یہ لڑکیاں بول رہے ہیں دے سی دیم ایز تھریٹس, اور وہ اپنی انکمپیٹنسی کو چھپانے کے لیے دے بلیم دا وکٹمس کہ آپ کے کپڑے ایسے تھے, آپ رات کو نکلی, آپ کو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. They shouldn't call Pakistan a free and democratic country then, اگر ہمیں اتنی ٹائم ٹیبل دیکھ کے اور اپنے ساتھ 10 گارڈ لے کے نکلنا چاہیے اپنے ہی ملک میں. بالکل صحیح ہے. شائستہ پرویز ملک صاحبہ, CCPO کا جو سٹیٹمنٹ تھا انتہائی انسینسٹیو تھا, انڈیسنٹ تھا. آپ کی ابھی ملاقات بھی کچھ دیر قبل ہوئی ہے. مجھے بتائیں کہ یہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ کا آنا, اور وہ بھی حکومتی اداروں کی جانب سے آنا, اور پھر حکومت کا اس کو ڈیفینڈ بھی کرنا, یہ تو خواتین کو مزید ولنریبل نہیں بنا دے گا؟ شاید سب سے پہلے تو میں اس پہ جتنے غم اور ایک غصہ ہے جو اندر ہے, آپ یقین مانیں جب سے یہ واقعہ ہوا ہے میں رات کو سو نہیں سکی ہوں, اور اس میں کوئی میں مغالطہ نہیں کر رہی. دیکھیں, جو افسوس کی بات ہے اور جو شرم کی بات ہے وہ یہ کہ جو ہمارے محافظ ہیں, جو ہمارے کسٹوڈینز ہیں, جو افسران ہیں, ان کا اتنا شرمناک اور اتنا غیر ذمہ دارانہ بیان کہ ان کو تو جو وکٹم کے ساتھ اس وقت کھڑا ہونا چاہیے تھا, مطلب کہ اس کے ساتھ ہمدردی کے بجائے اس کے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے. وہی جیسا کہ آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ کبھی ہم کہتے ہیں کہ وہ جی, اور آپ ایک بات اور دیکھیں, جو زخم تو لگے ہیں, جتنی بے حرمتی عورت کی ہوئی ہے, جو زخم لگے اس پہ پھر نمک پاشی ہوئی ہے, اور ایک دفعہ نہیں, پھر اس بیان کو جناب ہمارے اسلام آباد سے لوگ آئے جنہوں نے میرٹ کی دھجیاں اڑاتے ہوئے ان صاحب کو, موصوف کو لگایا تھا, ان کے ساتھ کھڑے ہو کے پھر ایک اور بیان آیا کہ وہ تو فرانس سے ہیں اور ان کی اورینٹیشن فرینچ ہے, اور یہاں وہ ملک اور ہے, اور یہاں تو مطلب اپنے منہ سے آپ اعتراف کر رہے ہیں کہ ہمارے ملک میں کوئی رول آف لا نہیں ہے, کوئی ریٹ آف دا گورنمنٹ نہیں ہے, یہاں پہ جنگل کا قانون ہے, یہاں پہ جو کچھ ہوا میں آپ کو بتاؤں اس سے عورتیں نہیں بے چین اور اضطراب میں. تمام میرے بھائی بیٹے, میری ملاقات آج ہوئی ہے, تمام ملک اس وقت ایک اضطراب میں ہے, اور ایک اتنا غم و غصہ ہے کہ جو پہلے تو نیگلیجنس کے وہ خاتون آپ دیکھیں کہ تڑپتی رہی, بلکتی رہی, آوازیں دیتی رہی, اور یہ اپنی حدود اور اپنی جو ان کی بندشیں ہیں اس میں رہے. یہ آج ہی واقعہ نہیں ہوا, ہم کیونکہ چپ رہتے ہیں اور ہم انجام تک, آپ بھی میرے بھائی اس کو انجام تک نہیں لے کے جاتے کہ جو ایپیسوڈ ہوتا ہے. دیکھیں رات دن لوگ دے بلیڈ ٹو ڈیتھ, اور یہ لوگ اپنی ہاسپٹلز کی کہ اس کا تھانہ نہیں لگتا, یہ اس کا تھانے کا ایریا ہے. ہاسپٹل میں ٹرانسجینڈرز جاتے ہیں اور ظلم کی انتہا دیکھیں کہ دے بلیڈ ٹو ڈیتھ,
اور یہ یہی فیصلہ کرتے رہتے ہیں کہ یہ جی اس کو میل وارڈ میں لے کے جانا ہے, اس کو فیمیل میں وارڈ میں لے کے جانا ہے. ہمیں عبرت ناک سزا دینی پڑے گی. موت کی سزا از ناٹ انف, ان کو جیتے جی مارنا پڑے گا. اور میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ ان کو جیتے جی مارنا پڑے گا, ان کو ایگزامپلری پنشمنٹ دینی پڑے گی. بالکل صحیح. یہ جو بڑھتے ہوئے حادثے یہ نہیں رکیں گے. بالکل صحیح. آپ میرے سے سننا چاہتے ہیں تو سنیں کہ ان کو نامرد کرنا پڑے گا, کیونکہ یہ پھر ہی بات رکے گی. موت ہوئی تو ایک دفعہ کی تکلیف ہوئی, یہ تو چلے جائیں گے, لیکن جو میری مائیں بہنیں بیٹیاں بچیاں سسک سسک کر جیتی ہیں تو ان کو بھی سسکنا چاہیے, ان کو بھی تکلیف ہونی چاہیے. بالکل ٹھیک کہہ رہی ہے ماریہ واسطی صاحبہ. یہ کیسٹریشن کی حمایت کر رہی ہیں مسلم لیگ نون, مجھے اس پہ بھی بعد میں بات کر لیتے ہیں. مجھے بتائیے یہ جو سی سی پی او کا سٹیٹمنٹ آیا ہے, کچھ حکومتی وزراء نے اس کو ڈیفینڈ بھی کیا ہے, کیا احساسات ہیں آپ کے, کتنی ولنریبل آپ ابھی فیل کرتی ہیں 2 دن پہلے کی نسبت, اور آج آپ کی کیا فیلنگز ہے؟ 2 دن پہلے آپ کانفیڈنٹ تھیں, آپ روم اراؤنڈ کر سکتی تھیں, اور آج آپ کیسا فیل کر رہی ہیں؟ یہ کون سا ایسا واقعہ نیا ہو گیا ہے جو میں اس کے ہونے سے اب انسیف فیل کر رہی ہوں؟ میں نے تو بچپن سے وہی سنا ہے, مذمت کرتے ہیں, کیا کہتے ہیں, کمیٹی بنا دی گئی ہے, نوٹس لے لیا گیا ہے, سخت نوٹس لیا گیا ہے, PF نے نوٹس لے لیا ہے, انصاف ملے گا, مجھے کیسے کردار پر تک پہنچیں گے, ہم ان کو نہیں چھوڑیں گے, ہم سسٹم بدلیں گے, ہم نے سیف سٹی بنا دیا ہے. یہ تو میں بچپن سے سنتی آ رہی ہوں جی. آئی ہیو ناٹ بین سیف ان دس کنٹری سنس فار ایور. آپ خود دیکھ لیجیے, اپنا سسٹم دیکھ لیجیے, لوپ ہولز دیکھ لیجیے. یہ بہت بات کی باتیں ہیں کہ وہ کورٹ ڈیسائیڈ کرے گا کہ آپ نے ہینگ کرنا ہے, ان کو انسٹیٹیوشن میں بھیجنا ہے, یا آپ نے ان کو کیسٹریٹ کرنا ہے, کہ جو مرضی کرے. بٹ وہ تو آپ کی شروع میں جب آپ کی انویسٹیگیشن آفیسر رپورٹس بناتا ہے اور پہلے کیس جاتا ہے, پہلے تو وہ پکڑے ہی نہیں جاتے, اور اگر پکڑے جاتے ہیں تو اس کے بعد وہ چھوٹ جاتے ہیں. تو وہاں تک پہنچیں گے تو یہ ڈسیزن ہوگا نا. آپ کی جو جب آپ کا کیس بنتا ہے اس کے اندر آپ کی ایویڈنس ٹھیک طریقے سے نہیں رکھی جاتی, وہ جو شروع کے دنوں کے اندر, شروع کے ٹائم کے اندر جو ایویڈنس اینڈ ایوری تھنگ کلیکشن ہوتی ہے, اسی پہ کیس ختم ہو جاتا ہے, یا شروع میں ہی وہ لوگ پکڑے نہیں جاتے کیونکہ آپ کا سسٹم وہ نہیں ہے. تو ہم تو بہت آگے کی بات کر رہے ہیں. یہ تو مائنڈ سیٹ ہی کوئی عجیب سا ہے. مجھے تو حیرت نہیں ہوئی ہے, مجھے تو بالکل حیرت نہیں ہوئی ہے. آپ ابھی جو چند دن پہلے کیس وہ بولتے ہیں, بس رستوں میں دیکھ لیں, اپنی قبروں میں آپ کے لوگ عورتیں محفوظ نہیں ہیں, اپنے گھروں کے اندر محفوظ نہیں ہیں. تو مجھے تو نہیں سمجھ آ رہا کہ ہم ایک دم سے, آپ یہ میرا پروگرام ریکارڈ کر لیجیے اور اس کے بعد آپ وہ یہی باتیں ہم دوبارہ خدا نہ خواستہ جب کوئی سامنے آیا ہوگا تو اس پہ آپ ریپیٹ کر دیجیے آل دیز تھنگز جو ہم سب کہہ رہے ہیں. ہاں, ایک چیز جو میں نے نئی چیز تھوڑی سی دیکھی ہے وہ یہ ہے کہ بہت دیدہ دلیری سے کچھ لوگوں نے یہ جو پولیس افسر ہیں ان کے اس چیز کو کنڈیم نہیں کیا, مذمت نہیں کی, اور اس کو گول کرنے کی کوشش کی ہے. انہوں نے اس کے رویے کو کنڈیم نہیں کیا. یہ میں نے ایک نئی چیز دیکھی ہے. یہ تو روایتی رویہ نہیں ہے. ہمیشہ تھانوں کچہریوں میں زیادتی کے کیسز میں بہت زیادہ ٹارچر کا سامنا کرنا پڑتا ہے وکٹمز کو. جب ان سے سوالات کیے جاتے ہیں, FIR کا اندراج ہوتا ہے, تو ان سے طرح طرح کے اور بڑے ویئرڈ سوالات کیے جاتے ہیں. جی جی بالکل. اور اسی لیے آپ کو یہ لگتا ہے کہ دس واز دی اونلی کیس دیٹ ہیپنڈ دیٹ ڈے. بہت سارے کیسز آپ کو رپورٹ بھی نہیں ہوئے ہوں گے, کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ جاتے ہی نہیں ہیں, کیونکہ آپ کے سسٹم پہ بلیو ہی نہیں کرتے. وہاں جا کے انہوں نے زیادہ ذلیل ہونا ہے, تو کیوں بلیو کریں گے اس سسٹم کے اندر؟ تو وہ اپنی جو تھوڑی بہت عزت یا جان ہے اس کو بچا کے چھپ جاتے ہیں, اپنی تکلیف کو لے کر چھپ جاتے ہیں. کہ ہماری معاشرے کی شکل ہے, گھناؤنی شکل ہے, اس کو ہم اس کے حیرت سے کیوں دیکھتے ہیں؟ دس از واٹ وی آر. تو مجھے نہیں یہ سمجھ آ رہی کہ ایک دم سے ہم جو اٹھ کے چیخنا شروع ہو جاتے ہیں. جب زینب کا کیس ہوا تھا, جب ہم نے کہا تھا یا اس کے بعد ہم نہیں ہوگا, ویل ڈو دس اینڈ ویل ڈو, ہوا کیا؟ واٹ ہیپنڈ؟ اینی تھنگ؟ کوئی چینج آیا؟ آئی ہیو ناٹ سین اٹ. اگر آپ نے دیکھا ہے تو پلیز مجھے بتائیے تاکہ میں بھی تالیاں بجا دوں. سنس فار ایور یہی ہو رہا ہے, اور یہی آپ کا مائنڈ سیٹ ہے. آپ نے بلیم کر دیا, بچوں کو بلیم کر دیں, آپ وکٹم کو بلیم کر دیں, اینڈ اگلا دن آ جائے گا, نئی نیوز آ جائے گی, اس پہ بات کریں گے. بالکل صحیح ہے. تو ہم بھی یہی کرتے ہیں. اب مجھے یہاں ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے, اور بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے.
वेलकम बैक नाजरीन। समर, ये बताइए, ये हमारा उमूमी रवैया है जिस तरह की स्टेटमेंट सीसीपीओ की तरफ से आई है, और क्या ये डिस्करेज नहीं करेगा खवातीन को? खवातीन आगे नहीं आएंगी, मुकदमात नहीं दर्ज करवाएंगी और फिर खामोशी से घर बैठ जाएंगी, चूंकि इस तरह से तो उनकी फैमिली भी उनको सपोर्ट नहीं करेगी। बिल्कुल भी नहीं, हमें बिल्कुल इसके ऑपोजिट जाना चाहिए, क्योंकि ये लोग तो चाहते हैं कि जो सदियों पुराना सिस्टम है वो चलता रहे। एंड ये जो मर्जी बोले, वी नो आवर जेंडर, नो द पेन आवर जेंडर, नो कि व्हाट इट फील्स लाइक टू गो थ्रू ऑल दिस ट्रॉमेटिक सिचुएशन। अब हम किसी की टैग लगाने से तो नहीं चेंज होगा, जो रियलिटी है वी हैव टू स्पीक दैट, वी हैव टू एड्रेस दैट। और अभी जो खवातीन, आई एम रियली ग्लैड कि अवेयरनेस आ रही है, औरतों ने इसको एक्सेप्ट करना शुरू किया, बोलना शुरू किया कि नहीं, इट्स नॉट नॉर्मल एंड वी हैव टू स्पीक अबाउट इट, वी हैव टू बी सेव्ड, वी हैव टू बी प्रोटेक्टेड। हम रात के 12 बजे निकले, दिन के 1 बजे निकले, हम अकेले निकले, अपनी फैमिलीज के साथ निकले, हमारी प्रोटेक्शन की जिम्मेदारी इज ऑन द स्टेट, इज ऑन द कंट्री। बिल्कुल सही है। शाइस्ता परवेज मलिक साहिबा, ब्रीफ सा कमेंट कर दीजिए कि ये जो इस स्टेटमेंट के बाद कोई लेजिटिमेसी भी एस्टैब्लिश हो जाएगी रेपिस्ट के लिए, किस तरह का रवैया होगा? देखिए, आई डोंट वांट टू साउंड कि मुझे अल्लाह मतलब उम्मीद है, लेकिन मैं आपको बताऊं जो मारिया ने बात की है, असल में हमें बोलना चाहिए, हमें स्टैंड लेना चाहिए, हमें एक इकट्ठे मिलके एक आवाज होके अपनी आवाज बुलंद करनी चाहिए। मैंने माना कि ये हमारे मुआशरे की एक घिनौनी शक्ल है, क्योंकि अब तो दिन में 2-2 दफा आप लोग मीडिया रिपोर्ट करता है मासूम बच्चियों के साथ, मरवा का केस अभी, फिर आज कहीं और का हो रहा है, कहीं का हो रहा है। तो पॉइंट इज कि ये तो होता रहेगा, लेकिन जो हमारे इस किस्म के लोग हैं उनको इन पोजीशंस पे नहीं रहने देना नहीं चाहिए। होना चाहिए। शुड मेक श्योर, क्योंकि देखें जो मुहाफिज हैं उनकी तरफ से हमें क्या पैगाम मिला है कि अगर हम रात को बाहर निकलेंगे, और आपको पता है शाहिद कि हम तो असेंबली खत्म होती है तो 8-8, 10-10, 11-11 बजे भी इस्लामाबाद से निकलते हैं, और सिंगल मदर्स हैं, सिंगल खवातीन हैं, तो क्या ये मुल्क इतना भी नहीं अब हो सका कि वो अपने लोगों को, अपनी औरतों को या तमाम शहरियों को, अपने बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ दे सके? सो हमें तो एक आवाज होना है, बिल्कुल एक आवाज होना है। ये बता दीजिएगा कि कानून साजी की तरफ हुकूमत काफी कह रही है कि इंडिकेशन आ रहे हैं कि काफी सख्त पनिशमेंट्स इंट्रोड्यूस करवाने जा रहे हैं। आप मुस्लिम लीग नून सपोर्ट करेगी जो भी पनिशमेंट इंट्रोड्यूस करवाई जाएंगी? शाहिद, मैं आपको बताऊं कि अमेंडमेंट्स ऑन रेप पे मेरा अपना बिल है, और जिसमें आया हुआ है कि जो बच्चों के साथ ज्यादती होगी ही विल बी हैंग्ड। अच्छा। उसमें तो कोई वो नहीं है, उस बिल को मंजूर हुआ हुआ है, कानून शहादत में चेंजेस आए हुए हैं उस बिल की वजह से। बात सारी ये है कि हम जो तफ्तीश करने वाले लोग सीसीपीओ जैसे माइंडसेट के लोग होंगे, तो जब तफ्तीश ही आगे नहीं बढ़ेगी तो आगे कैसे बात जाएगी? बात असल में ये है कि हमारे जो इम्प्लीमेंटिंग पार्टनर्स हैं, जो एग्जीक्यूटिव है, हमें उनकी जो है सेंसिटाइजिंग करने की जरूरत है, उनको ये एहसास दिलाने की जरूरत है कि उनकी भी माएँ हैं, बहनें हैं, बेटियां हैं। लेकिन वो उन्होंने तो कहा है कि मेरी माँ बहन अगर होती तो मैं कभी भी उनको अकेला ना भेजता, और समर ने भी कहा है, मारिया वास्ती ने भी कहा है कि हम तो कब्रों में भी महफूज नहीं है। मारिया, एक एस्पेक्ट ये भी सामने आ रहा है कि खवातीन जो अकेले घर से बाहर निकलती हैं उनको भी कुछ मेजर्स ऑप्ट करने की जरूरत है। आप इस बात से इत्तेफाक करती हैं? और दूसरा, क्या इसका मतलब है कि आज के बाद औरतें अकेले काम पर नहीं जा सकेंगी, अकेले अपने काम नहीं कर सकेंगी? आप मुझे एक बात बताइए, एक तो मैं ये जानना चाहूंगी कि हमारे कॉलर्स का इसके ऊपर क्या है रद्द अमल, उनकी तरफ से कोई आया है, वो क्या कहते हैं इसके बारे में, आई वुड लाइक टू नो। दूसरी बात ये है कि मुझे बताइए, जब ये इन दिस पर्टिकुलर केस, जब आपका मोटरवे का वो हिस्सा सेफ नहीं था, जब आपके पास डिप्लॉय करने के लिए आपकी टीम नहीं थी, आपके पास लोग नहीं थे, तो ये ऑर्डर एग्जैक्टली किसने दिया कि इसको खोल दिया जाए? जब ये नहीं खुला था तब भी लोगों का गुजारा हो रहा था, वो जीटी रोड के थ्रू सियालकोट या जहां पे भी उनको जाना था वो पहुंच रहे थे ना। तो जब ये जगह सेफ नहीं थी, इधर कैमरे भी लगे हुए थे, तो ये कौन अक्लमंद लोग थे या टीम थी जिसने इस चीज की इजाजत दी कि जहां पेट्रोलिंग भी नहीं है, लोग भी नहीं है, हेल्थ भी नहीं है, कैमरा भी नहीं लगा हुआ, तो आपने अगर एक चीज को खोला है दैट मीन्स इट कैन बी यूज्ड।
जब आपने खोल दी सड़क, दैट मीन्स आई कैन गो, यू कैन गो, एनीबडी कैन गो. किसने इस पैच ऑफ रोड को खोला और इजाजत दी? तो इसका मतलब इजाजत है, तो दैट मीन्स इट्स सेफ, इट्स बीइंग लुक्ड आफ्टर. ये कौन लोग हैं जिन्होंने ये, दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस, कि ये किसने किया है? हमारा सिस्टम पूरे का पूरा ही रॉटन है, और जब तक ये फ्रॉम द सबसे निचले लेवल से प्रॉपरली ठीक नहीं होना शुरू होगा, दिस इज नॉट गोना हैपन. हम बोलेंगे, हम चीखते रहेंगे, बट जब तक एनर्जी हमारी गवर्नमेंट, देखिए बड़े बड़े आप लोग प्रोजेक्ट करते हैं, जरूर करें, लेकिन इवेंचुअली अवाम के लिए आपने रोटी सस्ती करनी है, उनको सस्ते छत देनी है, उनकी शुगर सस्ती करनी है, उनको मकान देना है, उनको एजुकेशन देनी है, उनको सेफ्टी देनी है. सेफ्टी से ऊपर तो कुछ भी नहीं है ना. जान ही नहीं है तो मैंने एजुकेशन लेकर क्या करना है? तो अगर आपका मेन फोकस सिर्फ इस पे नहीं है, तो देन वी आर अ फेल्ड स्टेट. आई एम सॉरी टू से. और मैंने कहीं पर भी ये नहीं देखा, बिकॉज आई ग्रोन अप हियर, आई लिव्ड हियर. मैं जिस मीडिया में काम करती हूँ, हमारे तो कोई टाइमिंग भी नहीं है, कोई टाइमिंग नहीं है हमारा. हम कब आ रहे हैं, कब जा रहे हैं, सो कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं है. बाय द वे ही बचे हुए हैं जी, बस ऐसे ही अल्लाह ने बचाया हुआ है तो बचे हुए हैं. That's the way it is, and that's the truth. And we'll keep on saying this. बट हम हर तो आप कह रही हैं कि प्रोसिक्यूशन प्रोसिक्यूशन को बेहतर करने की जरूरत है, और जो इम्प्लीमेंटेटर्स हैं उनको भी इस बात पर तवज्जो देने की जरूरत है कि अवाम की सिक्योरिटी और सेफ्टी बहुत ज्यादा जरूरी है. मारिया वासी साहिबा, आपका बहुत शुक्रिया. शाइस्ता मलिक साहिबा और समर खान साहिबा, आप भी हमारे साथ थी, आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया. शो का वक्त खत्म हो गया. इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी. कल तक के लिए इजाजत. अल्लाह हाफिज.